Assalamu alaikum everyone. Hope so you all are doing good and great as always. तो मैं आज जिस टॉपिक को यहाँ पे लेके आई हूँ, मेरी पिछली वीडियो जो मेरे चैनल पे वायरल गई है और जिसको आपने बहुत ज़्यादा पसंद किया है, लाइक किया है, वो पावर ईगल के बारे में ही था और फॉरएवर लिविंग कंपनी के बारे में था, जिसमें मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है और उसमें आपको काफ़ी हेल्पफुल रही है वो आपके लिए वीडियो। तो मैं चाहती हूँ कि ये वीडियो भी आपके लिए हेल्पफुल रहे। बहुत सारे कमेंट्स भी थे उस पर, कुछ अच्छे कमेंट्स थे, कुछ बुरे कमेंट्स थे, कुछ लोगों ने उसको लाइक किया हुआ था कि थैंक यू फॉर सेविंग माय टाइम एंड ऑल दैट, और कुछ लोग ये कह रहे थे कि आपने तो खुद मेहनत नहीं की और मेहनत के बगैर किस तरीके से पता नहीं पैसा कमाना चाहते हैं ये वो। तो मैं उन लोगों को ये कहना चाहूँगी कि मैंने मतलब जो चीज़ मुझे लगी है मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है। मैं ये नहीं कह रही कि आप सब लोग बुरे हो, और लेकिन मैंने उसकी में एक सच बात बोली है कि जो कि मुझे बोलनी चाहिए थी। आई थिंक सो उसमें मैंने कोई गलत बात नहीं की। दूसरी बात यह है कि मैं आपके साथ ये शेयर करना चाहूँगी कि आप अपने 2 CCs आसानी से किस तरीके से कंप्लीट कर सकते हो, और एटलीस्ट अपनी जितने आपने उसमें इन्वेस्ट किए हैं अपनी फर्स्ट पेमेंट कैसे ले सकते हो। तो इसके के लिए मैं आपके साथ कुछ अपनी जो मेरा एक्सपीरियंस था वही शेयर करूँगी। सबसे पहले जो 2 CC कंप्लीट करने की बात है, ये मतलब जो ट्रेनिंग में कहते हैं या जो ये सब कुछ बोलते हैं कि आप डायरेक्टली किसी को ना DM शुरू कर दो। ये फर्स्टली आपको सबसे पहले स्टार्ट करना है अपने, यानी कि अगर आप उसमें हो या आप उसको रहना चाहते हो और आप मेहनत भी करना चाहते हो, तो 2 CC कंप्लीट और आप उस पर इन्वेस्ट अब कर चुके हो, ठीक है, और आप उसमें से अपना जो एटलीस्ट आपने उस पर इन्वेस्ट किया है वो अपने पास वापस लाना चाहते हो, तो उसके लिए आपको 2 CC कंप्लीट करना मस्ट है। तो आप वो किस तरीके से अचीव कर सकते हो। सबसे पहले आपने अपने फ्रेंड सर्कल्स में या आप जिसको पर्सनली जानते हैं, वैसे आपने DM में जाके, बहुत से लोग हैं ऐसे करने वाले कि आपका जस्ट टाइम वेस्ट होगा, आपकी किसी ने बात नहीं मानी। सबसे पहले आप जिसको जानते हो आप वहाँ पे जाओगे, आप उससे डिस्कस करोगे कि भाई मैंने इसमें ये किया है, ये मैंने ये कंपनी ज्वाइन की है और उसमें ये तरीका है जो कि आपको बताया गया। बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि जिनको पैसों का भी इतना मसला नहीं होता और वो आपके साथ इन्वेस्ट करने पे तैयार हो जाते हैं। अगर आप उसमें बहुत ज़्यादा सीरियस हो, अगर आपका कोई और काम नहीं है और आप बिल्कुल फ्री हो, ठीक है, तो आप उसको आगे कंटिन्यू कर सकते हो। और ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी भी है कि अगर आप और कुछ भी नहीं है, आपके पास कोई जॉब नहीं है और आप घर पे हो, तो फिर आप उसको किसी को भी मैसेज करके ये आप जब करोगे तो आप उसको एक अपनी टीम जनरेट कर सकते हो, जिस तरीके से वो आगे किसी को बताएंगे। या इस तरीके से प्रोडक्ट्स की इतनी महंगी हैं आजकल के, आई डोंट थिंक कि मार्केट में इतनी अच्छी ऑलमोस्ट आ चुकी हैं प्रोडक्ट्स के, कोई इतनी महंगी प्रोडक्ट्स बाय नहीं करता। ऑल दो इसका जो मॉइस्चराइजिंग लोशन है वो बहुत अच्छा है और वो आई थिंक 48 या 5800 का है इस टाइम पे, और वो कोई क्यों लेगा, सोचे ना ये बात। तो आपने उनको मैसेज करना है और अगर आप 2 फ्रेंड्स को भी उसमें ऐड करवा सकते हो तो वेल एंड गुड, ठीक है। दूसरी बात यह है कि आपके पास जो भी प्रोडक्ट्स आई हुई हैं आप उसको किस तरीके से सेल आउट करो। अगर वो प्रोडक्ट्स 48 की है या 5 की है, पहले तो जब मैंने मंगवाया था तो उसमें यानी कि फ़िश ऑयल वगैरह था, तो वो आप अपनी फैमिली, वो बहुत अच्छी प्रोडक्ट्स होती हैं, तो आप अपनी फैमिली में ही जिनको कोई भी प्रॉब्लम है आप उनको कम रेट पे डिस्काउंट्स पे दे सकते हो, तो आप अपना थोड़ा सा वहाँ से प्रॉफिट अर्न कर सकते हो और वो कुछ आपको जो प्रॉफिट है वो अर्न हो जाएगा। और जब आप एक कोई बंदा ऐड कर पाओगे और उस तरीके से आपके पास अपनी कम से कम जो हाफ से थोड़ी सी ऊपर पेमेंट है वो आपके पास आ जाएगी और आपका 2 CC भी कंप्लीट हो जाएगा। तो मैं आपको इसका पेमेंट का मेथड भी बताती हूँ कि इसका पेमेंट का मेथड क्या है। जब मैंने वो करवा दिया, 2 CCs भी मेरे कंप्लीट हो गए,
آلموسٹ یہ سارا کچھ ہو گیا، تو جو بھی میری مینیجر تھی وہ ڈائریکٹلی آپ سے بات نہیں کرتے، یعنی کہ اگر میں نے آپ کو کروایا ہے اس چیز میں انکلوڈ، تو یعنی کمپنی میں نے آپ کو کروایا ہے تو آپ کے ڈائریکٹلی مجھ سے ہوگا. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ میری فلاں سے بات کروا دیں جو مجھ سے اوپر ہے یا جو میرا سپروائزر ہے آپ اس سے بات کر دیں، تو اس طریقے سے لوگ نہیں کرتے. اس میں ہے، اور میں پہلے بھی اپنی ویڈیو میں یہ بات بتا چکی ہوں کہ جو آؤٹ آف کنٹری ہے، ناٹ ان پاکستان، اور جو پاکستان میں بھی ہے انہیں آؤٹ آف کنٹری کی بہت زیادہ سپورٹ ہے. آؤٹ آف کنٹری مینس UAE، جو وہاں پہ رہتے ہیں ان کو ان کی سپورٹ ہوتی ہے، اس سپورٹ کے ذریعے سے وہ وہاں پہ سکسیزفل ہے. اور اتنے زیادہ لوگ جب ایک ہی چیز پہ آ جاتے ہیں تو اس کا سکسیزفل ریٹ، تھوڑا سا سکسیس ریٹ کم ہو جاتا ہے. تو ابھی پیمنٹ میتھڈ یہ تھا کہ میں نے اپنے جنہوں نے بھی مجھے کروایا تھا، میں ان کا نام نہیں لوں گی یہاں پہ، ان کو میں نے اس طریقے سے میسج کیا کہ جی یہ میتھڈ ہے. خیر انہوں نے مجھ سے کوئی غلط بات نہیں کی، انہوں نے کہا کہ ایک فارم ہے وہ آپ کو ہی پرنٹ کروانا ہے، آپ کو ہی فل کرنا ہے، اور جو بھی وہ میں نے پرنٹ کروایا، فل کیا اس ساری چیز کو، اور میں نے بھیج دیا انہیں. تو جب انہوں نے مجھے دوبارہ سے میسج کیا اور مجھے یہ کہا گیا کہ آپ کے سگنیچر میں ایشو آ رہا ہے، تو یہ تو ابھی آپ کی پیمنٹ نہیں مل سکتی آپ کو. تو مجھے لگا کہ شاید میرے ہی سگنیچر میں ایشو ہے، تو دوبارہ میں نے اس چیز کو پرنٹ آؤٹ کروایا، اور اس میں سگنیچر میں نے بہت ٹرائی کیا کہ میں اسی طریقے سے کروں جس طریقے سے میرے ID کارڈ پہ، تو میں نے ویسے ہی کیے. خیر سب پہلے انہوں نے کہا ہے کہ آپ ایک بندہ کرواؤ گے یا ایک بندے کو لے کے آؤ گے تو آپ کو ہم 22,000 روپیز دیں گے، اور ملے تھے مجھے میرے خیال میں 16,000 روپیز سم تھنگ اس طریقے سے. ابھی مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں ہے لیکن 16 ہی تھے، 15 یا 16 اس طریقے سے تھے. تو میرا پرابلم صرف اس چیز سے ہے کہ لوگوں کو اس طریقے سے ڈمپ کرنا، اور اس کے بعد اس کو مڑ کے جس نے آپ کے ساتھ اتنی زیادہ انویسٹمنٹ کی ہوئی اور اس کے بعد میں سائٹ پہ ہو گئی. ٹھیک ہے، میں نے بہت اس چیز کو محنت کی، لے کے گئی آگے، DMs بھی کیے، سب کچھ کیا، لیکن اس کے بعد کوئی میرے ساتھ ریڈی نہیں ہوا اس چیز کو کرنے کا، تو میں تھوڑی ڈپریسڈ ہو گئی، میں نے اس چیز کو چھوڑ دیا. اب انہوں نے بالکل نہیں پوچھا مڑ کے کہ ایک اگر بندی نے میرے ساتھ اتنی زیادہ انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے یا اتنا کچھ کیا ہوا ہے تو ایٹ لیسٹ پوچھ لے کہ آپ کو کوئی پرابلم تو نہیں ہو رہی اس چیز میں یا کچھ بھی. اور اسی طریقے سے میرا بھی یہی تھا کہ میں نے جن 3 لوگوں کو کروایا تھا، تو اب میرے پاس تو اس چیز کو نہیں تھا، لیکن میں نے ان سے ایکسکیوز ضرور کیا تھا کہ اگر مجھ سے یہ مسٹیک ہوئی ہے تو آپ لوگ مزید یہ مسٹیک نہ کرو، مزید لوگوں کو مت لے کے آؤ اس میں، کیونکہ یہ میرے نہیں خیال سے کہ پاکستان میں سکسیزفل ریٹ اس کا ہے کچھ، اور اگر ہے بھی اور اگر کچھ لوگ اس سے زیادہ ارن کر بھی رہے ہیں تو وہ بالکل ویلے. تو میں یہ کہنا چاہوں گی، تو آپ اس طریقے سے اپنی ارننگ واپس لے سکتے ہو جو میں نے کچھ آپ کو بتا دی ہیں کہ آپ اپنے بجائے بغیر جانے لوگوں کو DMs میں جا کے، میں نے بہت کیا کہنا کہ جی یہ ہے یہ فار ایور لیونگ کمپنی ہے، یہ کٹی. کسی بندے نے آپ کی بات نہیں مانی، کسی بندے نے نہیں مانی. آپ نے صرف اس طریقے سے کرنا ہے، جو لوگ آپ کو جانتے ہیں، جو آپ کے بہت اچھے فرینڈز ہیں، وہ آپ کی بات مان سکتے ہیں، آپ ان کو کہہ سکتے ہو اور آپ ان سے انویسٹمنٹ اپنی لے سکتے ہو، اور یہ بھی مجھے نہیں لگتا کہ ایک اچھا کام ہوگا. تو میں کیونکہ آپ کو سیو کرنا چاہتی ہوں، یعنی کہ جو آپ کا انویسٹمنٹ ہے آپ کر چکے ہو اس کو کچھ طریقے سے، اور باقی جو آپ کے پاس آئے ہیں وہ کچھ تو آپ خود بھی یوز کر سکتے ہو، یعنی کہ اس کا لوشن بہت اچھا موئسچرائزنگ لوشن، اور اسٹل میں ابھی تک وہی یوز کر رہی ہوں، منگوا بھی لیتی ہوں میں کسی نہ کسی کو کہہ کے. لیکن باقی جو چیزیں ہیں وہ آپ ڈسکاؤنٹ ریٹس پہ بھی دو گے تو آپ کو، خیر لائف میں غلطی ہو جاتی ہے، مجھ سے بھی یہ ہو گئی تھی. تو لیکن بجائے میں اگر آپ اس وقت ڈپریشن میں ہیں اور آپ اس میں بہت ہی اپنی فل ایفرٹ کر رہے ہیں اور اس کے باوجود آپ کو کوئی اس میں سے نہیں مل رہا چانس، تو میں آپ کو یہ کہتی ہوں کہ کسی اور چیز پہ کام کریں. ہوپ سو کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.